أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جو صبح شام دو کلمات پڑھے گا انشاءاللہ تعالی جنت کے دروازے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے. وہ دعائیہ کلمات یہ ہیں: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. یہ کلمہ زبان پر ہلکا، میزان پر بھاری اور رحمان کو بہت محبوب ہے. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. یا اللہ، میں آپ سے جنت مانگتا ہوں اور دوزخ کی پناہ چاہتا ہوں. پیارے دوستو، ان پیاری دعائیہ کلمات کو آگے دوستوں کے ساتھ، والدین، بھائیوں، رشتہ داروں کے ساتھ اور تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں 5 گانا نماز پڑھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کومنٹ اور شیئر ضرور کریں. آمین.